اور نگران تو بہروپئے ہوں گے اس دن، نگران تو 91 دن کے بعد بہروپئے ہوں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں، مجھے بڑا اچھا یہ نوجوان لگتا ہے محسن نقوی، میں ذاتی طور پہ خاندان کو جانتا ہوں، بڑا ہی سلجھا ہوا اور زیرک اور پڑھے لکھے خاندان سے، پر یہ شاید پھر بھی مصلحت کر جائے. پر وہ جو آزم خان ہے چیف منسٹر سرحد کا، وہ ایک سینئر بیوروکریٹ ہے، اس نے جو عزت وغیرہ کمائی ہوئی ہے، وہ نہیں بیٹھے گا 91st ڈے کو، وہ کہے گا جی میں جا رہا ہوں، وہ کہے گا میں جا رہا ہوں. تو یہ کہنا کہ ایک ہی دن انتخابات ہوں، یہ آپ پریشر کر رہے ہیں اور اس کو یونٹری فارم آف گورنمنٹ بنا رہے ہیں جو کہ وفاق نہیں ہوتا.